अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है सहर अली। उर्दू स्टोरी चैनल सहर वॉइस में आप सबको खुशामदीद। हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगे तो वीडियोस को लाइक कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, और नई आने वाली वीडियोस के अपडेट के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। कोई भी इंसान हर वो चीज पा सकता है जिसमें उसकी नीयत साफ हो, ख्वाह वो कितना ही मुश्किल क्यों ना हो। अगर हमारी नीयत साफ हो तो अल्लाह पाक भी हमारी मदद फरमाता है। लेकिन अगर इंसान नाजायज तरीके से कुछ हासिल करता है तो वो उसके लिए चंद दिन की खुशी के अलावा और कुछ नहीं होती, बल्कि उसकी बाकी की जिंदगी परेशानियों में घिर जाती है। हमें चाहिए कि हम अल्लाह की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करें ताकि अल्लाह पाक इन नेमतों को और बढ़ा दे। आज मैं आपको एक जादुई किताब की कहानी सुनाने जा रही हूँ जो सुनने वालों को एक सबक देगी। इस कहानी में एक लड़का था जिसे किताबें पढ़ने का बहुत शौक था, जो कामयाबी की तलाश में बांग्लादेश से पाकिस्तान आ गया। उसे एक दिन एक खास किताब का मुताला करने का मौका मिला। वो थी जादुई किताब। उस किताब में आखिर ऐसा क्या था कि उसकी जिंदगी बर्बाद हो गई। जानने के लिए कहानी को मुकम्मल सुनिएगा और अपनी राय का इजहार भी कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। तो चलें कहानी को शुरू करते हैं उन्हीं की ज़बानी। मैं बांग्लादेश बनने से पहले 1966 में अपने पैदाइशी शहर ढाका से रावलपिंडी में वाक़ दफ्तर CCMA में बहैसियत सीनियर क्लर्क ट्रांसफ़र होकर आया था। मेरे यहाँ आने का मकसद ये था कि मैं किसी तरह दफ्तर खारजा में नौकरी हासिल कर लूँ, क्योंकि इस्लामाबाद दारुल खिलाफा होने की वजह से मेरे लिए अपने मकसद में रसाई हासिल करने में आसानी थी। हालांकि जब मैं ढाका से बज़ाते खुद यहाँ ट्रांसफ़र होकर आ रहा था तो मुझे मेरे बंगाली साथियों ने कहा था कि वहाँ मत जाओ, वहाँ तुम्हें पूछने वाला कोई नहीं होगा। लेकिन मेरे दिलो दिमाग में तरक्की का भूत सवार था, लिहाजा मैंने किसी की ना सुनी और सीधा अपने तौर पर कोशिश करके रावलपिंडी आ गया। यहाँ मौजूदा सदर के इलाके में मैंने एक बैठक 30 रुपए माहवार किराए पर ले ली। मेरा ऑफिस 2 बजे ख़त्म हो जाता था, तो मैं उसके बाद सदर बाज़ार में वाक़या चक बाज़ार में आकर पुरानी किताबों की दुकानों से मुख्तलिफ मौज़ूआत पर किताबें आधी कीमत पर ख़रीदा करता था। यहाँ ये बात बताना ज़रूरी समझता हूँ कि पुरानी किताबों की दुकान में एक बंगाली बूढ़ी की दुकान थी। वो बाबा खैरू के नाम से मशहूर था। मैं खैरू बाबा के पास खुसूसी तौर पर जाता था क्योंकि वो मेरा हम ज़बान हम वतन, और दूसरा वो मुझे उधार पुरानी किताब भी दे दिया करता था। एक बार खैरू बाबा ने मुझसे कहा कि तुम ये जादुई किताब पढ़ लो। मैंने उनसे कहा कि मुझे जादुई किताब पढ़ने का शौक नहीं, पर उन्होंने मुझे कहा कि तुम पढ़ो, तुम्हें अच्छा लगेगा, और मज़ा ना आए तो पैसे वापस। बाबा खैरू ने मुझे नफ्सियाती मात देते हुए आधी फटी हुई किताब 2 आने में दे दी। उस किताब का नाम था खुद जादूगर बने। मैंने जब रात की तन्हाई में उसे अपनी बैठक में पढ़ा तो मुझे उसमें बताया हुआ जादुई इल्म बहुत आसान लगा, और दिल में सोचा कि ये तो मैं कर सकता हूँ। मसलन एक हिस्से पे लिखा था कि फला फला तहरीर इतनी दफ़ा पढ़ो तो आपको अपनी मंजिल मिल जाएगी, और ये करो तो तुम्हारी मतलूबा लड़की तुम्हारी तरफ राग़िब होगी। और भी बहुत कुछ लिखा था। उस ज़माने में मेरी 2 ख्वाहिशें थीं। एक मैं किसी न किसी तरह दफ्तर खारजा में मुलाजमत कर लूँ, और दूसरी अपनी खाला की लड़की कुलसूम से शादी कर लूँ। ये दोनों ख्वाहिशें वैसे नामुमकिन थीं, लेकिन मैं इस उम्मीद पर कायम रहकर इन दोनों के हुसूल के लिए सरगर्दा था। पहली ख्वाहिश के बारे में मेरी सबसे बड़ी रुकावट ये थी कि मैं 3rd डिवीज़न में BA पास था, जबकि वहाँ क्लर्क के लिए कम से कम MA होना ज़रूरी था। मैंने वैसे दिल की तसल्ली के लिए वहाँ पर अप्लाई कर रखा था। दूसरी ये कि कुलसूम मेरी खाला की लड़की, जिसे मैं दिल से अपनी दुल्हन बनाने का ख्वाब देखा करता था। वो लोग बहुत ज़्यादा दौलतमंद थे और हमारे लोगों और हमारे ख़ानदान को गुर्बत की वजह से ज़्यादा पसंद नहीं करते थे, और मुझसे कहीं ज़्यादा खूबसूरत थी। मेरा उसके साथ किसी लिहाज से भी जोड़ नहीं बनता था। मुझे ये अमल करते हुए कई दिन गुजर गए। एक दिन जब मैंने उस किताब के लिखे हुए जादुई अमल को किया तो मुझे उस रात के दूसरे पहर
اپنے بستر میں ایسا محسوس ہوا جیسے وہ ہلا ہو۔ پہلے تو میں سمجھا کہ کوئی زلزلے کا جھٹکا ہے، لیکن بعد میں پھر سے ایسا ہوا۔ میں گھبرا کر اپنے پلنگ سے اٹھا اور میں نے فوراً 2 گلاس پانی پیے۔ کافی دیر میں خوف و پریشانی کے عالم میں بستر پر ہی لیٹا رہا۔ اس وقت میرا اعصاب پر اتنا خوف طاری تھا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ میری ہمت اتنی بھی نہیں تھی کہ میں واش روم جا سکوں۔ میں صبح کا بے چینی سے انتظار کرنے لگا، لیکن بدقسمتی سے رات بڑی طویل اور سیاہ تھی۔ میں بستر پر دوبارہ آنکھیں کھولے لیٹ گیا۔ لیٹے لیٹے نہ جانے مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میں سو رہا ہوں اور میرے سامنے 2 چیزیں آ رہی ہیں۔ ایک تو کلثوم میرے ساتھ بیٹھی ہے، میرے سر پر آگ لگی ہوئی ہے، اور دوسرا میں کسی انگریز ملک میں ہوں اور میرے سینے سے دھواں نکل رہا ہے۔ صبح ہوئی تو غسل کر کے میں اپنے دفتر چلا گیا۔ دفتر سے واپسی پر میں اس کتاب کو خیرو بابا کے پاس لے گیا۔ اسے واپس کرنے کے بعد اسے اپنے کیے گئے جادوئی عمل اور رات کو آنے والے خواب کے بارے میں بتایا۔ خیرو بابا بولے کہ میرا خیال ہے تیرا جادوئی عمل کامیاب ہو گیا، لیکن یہ لفظ کہہ کے وہ رک گئے۔ لیکن کیا؟ میں نے بہت اسرار سے پوچھا۔ انہوں نے میرے سوال کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ یہ تو نے سر پر آگ اور سینے میں اٹھتا دھواں دیکھا ہے، یہ کوئی اچھا شگن نہیں ہے۔ میں وقتی طور پر پریشان ہو گیا، پھر وقت آہستہ آہستہ اپنے مخصوص رفتار سے گزرنے لگا۔ ایک دن میں دفتر سے چھٹی کر کے اپنی بیٹھک پہنچا تو وہاں مجھے ایک سرکاری خط کا لفافہ ملا۔ میں نے اسے چاک کیا تو اس میں دفتر خارجہ سے آیا ہوا کال لیٹر تھا۔ میں نے دراصل کچھ عرصے پہلے وہاں اپنی قابلیت سے کم پوسٹ اسٹور کیپر کے لیے اپلائی کیا تھا۔ میں وہاں گیا تو نہ جانے کیسے خلاف توقع میری جاب ہو گئی۔ میں خود بھی اپنی اس کامیابی پر حیران ہوا۔ پھر میں نے وہاں خوب چاپلوسی کی۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ مجھے 2 سال بعد بحیثیت کلرک ترقی دی گئی اور آؤٹ آف ریٹرن برطانیہ سفارت خانے میں 4 سال کے لیے بھیج دیا گیا۔ میں بہت خوش ہوا۔ اب میری پہلی خواہش پوری ہو گئی تھی۔ لندن آ کر میں نے مزید ترقی کے لیے اپنی کوششیں تیز کر دیں۔ ترقی کے لیے متعلقہ کتب کا خوب مطالعہ کیا۔ اس دوران یہ ہوا کہ جب میری خالہ نے یہ محسوس کیا کہ اب میرا معیار زندگی کسی اچھے مقام پر پہنچ گیا ہے تو انہوں نے مجھ پر اپنی بیٹی کلثوم کی شادی کے لیے رال ٹپکانا شروع کر دی۔ میں چونکہ خود اس کو پسند کرتا تھا لہٰذا میں نے بھی فوراً ہاں کر دی۔ میری شادی کلثوم سے ہو گئی اور میں کلثوم کو لندن لے آیا۔ اب کلثوم کی سنیے، وہ بظاہر مجھ سے بہت محبت کرنے والی، مجھ پر جان چھڑکنے والی تھی، لیکن میں اس کے اندر چھپی اپنی منفی حیثیت نفرت کے پہلو کو ہرگز نہ سمجھ سکا۔ ہوا یوں کہ ایک بار میں معمول سے ہٹ کر جب اپنے فلیٹ پر پہنچا تو وہاں میں نے دیکھا کہ ایک خوبصورت ایشائی نوجوان جو کہ غالباً ہندو تھا، وہ میرے فلیٹ سے عالم گھبراہٹ میں نکل رہا تھا۔ اس نے مجھے نہیں دیکھا، لیکن میں نے اسے دیکھ لیا تھا۔ میں جب گھر پہنچا تو وہ مجھے دیکھ کر چونک گئی۔ میں نے اس سے انجان بن کر پوچھا کہ کیا بات ہے، تم پریشان سے دکھ رہی ہو؟ وہ میری بات ٹال گئی، لیکن میں نے محسوس کیا کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ اس کے بکھرے بال اور جسمانی حالت میرے لیے کئی اندیشوں، شک و شبہات کو پیدا کر رہی تھی۔ میں نے اپنے شک کی سچائی کو پرکھنے کے لیے اپنے ہی گھر یعنی اپنی بیوی کی جاسوسی کرنا شروع کر دی۔ میں کئی بار دفتر سے معمول سے ہٹ کر اپنے گھر کے قریب جا کر اس لڑکے اور اپنی بیوی کے حرکات و سکنات کا جائزہ لینے لگا۔ میں نے دیکھا کہ وہ لڑکا واقعی میری بیوی سے ملنے آتا ہے اور اس سے عشق کرتا ہے۔ اس معاملے میں مجھے کافی ثبوت مل گئے تھے۔ اب میں عزت کے خاطر چپ رہنے لگا۔ اس کا میں نے کسی سے ذکر تک نہیں کیا، یہاں تک کہ کلثوم کے آگے بھی زبان نہ کھولی۔ لیکن جب معاملہ مجھ سے ناقابل برداشت ہوتا چلا گیا تو ایک دن میں نے کلثوم کے سر پر قرآن پاک رکھ کر پوچھا کہ وہ مجھے اپنی اس نامعلوم ہندو لڑکے کی اصلیت بتائے۔ میرے سوال پر اس نے لمبے لمبے گھبراتے ہوئے سانس لیتے ہوئے کہا، ہاں وہ میرا لور ہے اور مجھے تمہاری شکل سے نفرت ہے۔ یہی سننا چاہتے تھے نا تم؟ میں غصے سے نیم پاگل سا ہو گیا۔ میں نے فروٹ کاٹنے والی چھری سے اس کا گلا زخمی کر دیا۔ اس کے شور سے ارد گرد کے لاتعداد گورے لوگ جمع ہو گئے۔ انہوں نے مجھے پولیس کے حوالے کر دیا اور نیم زخمی کلثوم کو اسپتال لے گئے۔ وہاں پر اس نے انکشاف کیا کہ وہ امید سے ہے۔
لیکن اس کے بچے کا باپ کون ہے وہ یہ نہیں بتائے گی۔ میں نے جیل کے اندر ہی اسے طلاق نامہ بھیج دیا۔ مجھے کلثوم کو جان سے مارنے، حملہ کرنے کے جرم میں برطانوی حکومت نے 10 سال قید کی سزا سنا دی اور پاکستانی حکومت نے مجھے فارن ایکٹ کی خلاف ورزی کے جرم کی پاداش میں نوکری سے فارغ کر دیا۔ الغرض میرا سب کچھ برباد ہو گیا، یعنی بیوی، نوکری اور اچھے مستقبل سے ہاتھ دھونے پڑے۔ راوی نے آخر میں مجھ سے روتے ہوئے کہا کہ کاش میں خیرو بابا سے لی گئی جادوئی کتاب نہ پڑھتا۔ اس کہانی کے راوی آج کل بنگلہ دیش میں مقامی اخبارات کے اندر کہانیاں لکھتے ہیں۔